أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون. هي سورة الطور ہے اور اس سورہ مبارکہ میں 49 آیات ہیں اور 2 رکوع ہیں اور مختصر آیات پر مشتمل ہے یہ سورت. چونکہ مکی سورت ہے تو مکی سورتوں کا مزاج ہوتا ہے چھوٹی چھوٹی آیات, مختصر آیات. اور اس سورہ مبارکہ کا جو اہم مضمون ہے وہ مضمون ہے آخرت, اور پھر اس آخرت کے ساتھ ساتھ پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر ہونے والے اعتراضات اور شکوک اور شبہات کا جواب, اور پھر تیسرا مضمون ہے اس میں توحید سے متعلق کچھ شکوک اور شبہات اور ان کا جواب. تو گویا کہ 3 مضامین ہیں اس سورہ مبارکہ کے. پہلا مضمون ہے آخرت, آخرت کی ہولناکی, اس میں جنت اور جہنم بھی آ گیا. اور دوسرا مضمون ہے رسالت پر ہونے والے شکوک اور شبہات اور اعتراضات, اور پھر تیسرا مضمون ہے جا کے توحید سے متعلق. تو والطور, یہ کسی بھی صورت کے شروع میں, کلام کے شروع میں جو لفظ واو آتا ہے اور لفظ واو کے بعد اگلا جو اسم ہوتا ہے اس کے نیچے اگر زیر آ جائے تو یہ نشانی ہوتی ہے کہ یہ واو قسم کے لیے ہے. ایک واو عطف کے لیے ہوتا ہے جس کا ترجمہ ہم اور سے کرتے ہیں, اور ایک واو قسم کے لیے ہوتا ہے. جیسا کہ آپ کہتے ہیں جا زید و عمر, زید آیا اور عمر آیا, یہ واو ہے عاطفہ, عطف کے لیے کہلاتی ہے. اور ایک آپ کہتے ہیں جا زید واللہ, واللہ, اب یہ جو واللہ میں لفظ اللہ ہے یہ ہے قسم کے لیے, قسم کا معنی دیتا ہے. اس کا یہ معنی نہیں کریں گے کہ زید آیا اور اللہ آیا, بلکہ زید آیا اللہ کی قسم زید آیا, تو یہ واو قسمیہ کہلاتا ہے. یہاں پر بھی واو قسمیہ ہے. والطور, اور قسم ہے طور کی. طور وہ مقام ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی کا نزول ہوا تھا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو پیغمبر اور نبوت کے منصب سے سرفراز فرمایا تھا, اور اللہ پاک ہم کلام ہوئے تھے, کہا کہ اس پہاڑ کی قسم ہے, اس طور کی قسم ہے. وکتاب مسطور, کتاب مسطور کی قسم ہے, کتاب لکھی ہوئی, کتاب کا معنی کتاب. مسطور سین توا را, سطر سے ہے سطر. کتنی سطریں آپ نے لکھی؟ 2 سطریں. کتنی لکھی؟ 4 سطریں. تو مسطور سطر سے ہے, تو معنی یہ ہوا کہ طور کی بھی قسم اور کتاب مسطور اور سطر یعنی لکھے ہوئے صحیفے کی قسم. اس سے مراد انسان کا نام عمل ہے, لکھے ہوئے صحیفوں کی قسم. وہ کہاں لکھے ہوئے ہیں؟
فی رق منشور، رق رقت سے ہے، باریک ہونا، پتلا ہونا، منشور نشر سے ہے، نشر کا معنی پھیلا ہوا ہونا، کشادہ ہونا، کھلا ہوا ہونا، فی رق منشور اس باریک کشادہ صحیفے میں لکھا ہوا، کتاب مستور یعنی اس کتاب کی قسم جو کہ لکھا ہوا ہے باریک کاغذ پر اور پھیلے ہوئے کشادہ کاغذ پر، پھیلے ہوئے باریک کشادہ کاغذ پر، والبیت المعمور اور قسم ہے بیت معمور کی، بیت گھر، المعمور معمور اس گھر کو کہتے ہیں کہ جو فرشتوں کا عبادت خانہ ہے بیت اللہ کی سیدھ میں ساتویں آسمان پر، جس کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے تھے جب آپ معراج میں تشریف لے گئے تھے، اس بیت معمور کی قسم، وہاں فرشتے طواف کرتے ہیں اور جس فرشتے نے ایک مرتبہ طواف کر دیا دوبارہ اس کو وہاں طواف کرنے کی نوبت نہیں آتی، وہاں اس کو موقع نہیں ملتا، اتنے زیادہ فرشتے ہیں۔ والسقف المرفوع، سقف کہتے ہیں چھت کو، اور مرفوع کہتے ہیں اونچی چھت، بلند کی ہوئی چھت، ایک ہوتا ہے سقف، ایک ہوتا ہے سطح، یہ دونوں لفظ چھت کے لیے اوپر کے لیے استعمال ہوتے ہیں، سطح سین طہ، سطح، سطح چھت کے اوپر کا حصہ، اور سقف چھت کے نیچے کا حصہ جہاں یہ بلب لگے ہوئے نا، اس کو کہتے ہیں سقف۔ تو سقف مرفوع کی قسم یعنی آسمان کی قسم، چونکہ آسمان کے اوپر والا حصہ میں نہیں دکھائی دیتا اس لیے نیچے کے حصے کی قسم کھائی، جس کے ساتھ ستارے، سورج، چاند ہمیں نظر آتے ہیں، مزین نظر آتے ہیں، اس جگہ کی قسم کھائی۔ اور والبحر المسجور، اور بحر سمندروں کی قسم، المسجور، مسجور سجر، وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، سُجِّرَتْ اس کا ایک معنی یہ ہے کہ بھڑکائے ہوئے سمندروں کی قسم، خوفناک لہروں والے سمندروں کی قسم، اور دوسرا معنی یہ ہے وَالْبَحْرِ الْمَسْجُورِ آگ سے بھڑکائے ہوئے قسم، سمندروں کی قسم، یعنی بھرے ہوئے سمندر کی قسم یا آگ سے بھڑکائے گئے سمندر کی قسم۔ اب آگ سے بھڑکائے گئے سمندر کی قسم کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب قیامت قائم ہوگی تو یہ سمندروں کے اندر آگ لگا دی جائے گی، اور ان سمندروں میں پانیوں کے نیچے ایسی ایسی معدنیات اور ایسے مادے اللہ نے رکھے ہیں جو آگ کو کھینچتے ہیں، پیٹرول ہے، دیگر اشیاء ہیں، وہ آگ کو کھینچتی ہیں، تو ان کے اندر آگ جل جائے گی، لگ جائے گی۔ آپ یوں سمجھے کسی جگہ پر کم پانی ہو اور زیادہ اس میں تیل ہو یا پیٹرول ہو، تو ظاہر ہے وہ آگ اس پیٹرول کو جب لیتی ہے تو وہ پانی مغلوب ہو جاتا ہے، آگ وہاں غالب آ جاتی ہے۔ اسی طرح سے ان سمندروں میں، نیچے تہوں میں اللہ پاک نے اتنے بڑے بڑے آتش گیر مادے رکھے ہیں، آگ کو پکڑنے والے مادے رکھے ہیں اللہ پاک نے، کہ جب قیامت قائم ہوگی تو ان سمندروں میں از خود آگ جل جائے گی۔ اور بہت سارے محدثین مفسرین نے یہ لکھا کہ یہ آگ بھر جائے گی، یہی سمندروں کا بھر جانا یہی جہنم کا منظر پیش کرے گا، اور یہی جہنم ہوگی۔ یہ ہے بحر مسجور۔ تو نمبر ایک طور کی قسم کھائی، نمبر دو کتاب مسطور لکھی ہوئی کتاب کی قسم، کس میں؟ جو کشادہ صحیفوں میں لکھی ہوئی ہے۔ نمبر تین والبیت المعمور، بیت معمور کی قسم۔ نمبر چار والسقف المرفوع، سقف مرفوع یعنی بلند آسمان، بلند چھت یعنی آسمان کی قسم۔ والبحر المسجور اور سمندروں میں، اور وہ سمندر جن میں آگ جلائی گئی ان کی قسم۔ یہ قسم کھا کر سورت کا جو دعویٰ ہے، یہ ایک دو تین چار پانچ، پانچ قسمیں آ گئی، پانچ قسمیں کھا کر ان پانچ چیزوں کو گواہ بنایا گیا۔ کیا بنایا گیا؟ گواہ، یعنی طور بھی گواہ ہے، کتاب مستور بھی گواہ ہے، بیت معمور بھی گواہ ہے، سقف مرفوع بھی گواہ ہے، بحر مسجور بھی گواہ ہے۔ تو
تور گواہ ہے کہ وہ وحی کا مسکن ہے، وہاں وحی اتری ہے، تو تور جانتا ہے کہ جو وحی کو مانے گا تو رحمت پائے گا، نہیں مانے گا تو عذاب پائے گا. کتاب مستور اور لکھے ہوئے صحیفے اس بات کو جانتے ہیں کہ یہ جو نامہ عمل انسان میں اس کا درج ہو رہا ہے، جو خیریں درج ہو رہی ہیں اس پر اس کو اجر ملے گا، اور جو گناہ درج ہو رہے ہیں اس پر اسے سزا ملے گی. بیت معمور کی قسم، بیت معمور یعنی بیت اللہ، کہ سید میں آسمانوں پر ایک گھر ہے، ملائکہ کا عبادت خانہ، اس کی قسم کہ وہاں ملائکہ اللہ کی بندگی میں ہما وقت لگے ہوئے ہیں اللہ کے خوف اور ڈر سے، تو تم اللہ پاک کا خوف اور ڈر کیوں نہیں اختیار کرتے؟ جو ملائکہ ڈر رہے ہیں تو تمہیں بھی ڈرنا چاہیے. سقف مرفوع کی قسم، آسمان کس قدر مزین بنایا، اس میں ستارے اور چاند اور سورج کو پیدا فرمایا. والبحر المسجور، اور اسی طرح سے سمندر کی قسم کہ جو روزانہ تمہارے سامنے ہوتا ہے اور تم اس سے فائدہ اٹھاتے ہو، اور گاہے بگاہے یہ تمہیں بیچ میں اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے، ڈبو دیتا ہے. ان سب چیزوں کی قسم کھا کر جواب قسم یہ آیا، ان عذاب ربک لواقع، بے شک تیرے پروردگار کا عذاب واقع ہونے والا ہے. ما لہو من دافع، ما نہیں ہے لہو اس عذاب کے لیے، من دافع کوئی بھی ہٹانے والا، من مزید جو ہے وہ وسعت پیدا کرتا ہے، کوئی ایک بھی نہیں ہے اس عذاب کو دور کرنے والا. دافع دفع سے ہے، دفع کرنا، دور کرنا. اچھا جی، کب آئے گا؟ زمانہ عذاب کیا ہے؟ یوم، اس دن، تمور السماء مغرا، جس دن آسمان کپ کپائے گا لرزہ پیدا کرتے ہوئے، یا آسمان لرزے گا کپ کپا کر. تمور مارا یمورو کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کے اندر لرزے کا پیدا ہو جانا، ہیں ڈر کے مارے جب آدمی کانپ رہا ہوتا ہے نا، اس کو کہتے ہیں لرزہ طاری ہو گیا، اس پر لرزہ براندام ہو گیا. بخار ہوتا ہے نا تو کبھی کبھی جسم کانپنے لگتا ہے، سردی لگتی ہے، تو اسی طرح سے یا کوئی خوف آتا ہے تو آدمی کانپنے لگتا ہے، تو یہ ہے آسمان کا کانپنا. یوم تمور السماء، جس دن آسمان لرزے گا مورن، کانپتے ہوئے، کانپتے ہوئے، یہ تاکید کے لیے آیا ہے. وہ تسیر الجبال سیرا، اور پہاڑ چل پڑیں گے. تسیر سارا، یسیر سیر کرنا، سیر سے ہے، اور پہاڑ چل پڑیں گے ریزہ ریزہ ہو کر. یہ دن ہوگا جس دن تیرے رب کا عذاب آئے گا. فویل یومئذ للمکذبین، پھر تباہی ہے اس دن جو جھٹلانے والے ہیں. المکذبین، جو جھٹلانے والے ہیں، کس کو؟ جو قرآن کو، سنت کو، عقائد حقہ کو جو جھٹلانے ہیں، جھٹلاتے ہیں. الذین هم فی خوض یلعبون، یہ وہ لوگ ہیں، هم فی خوض، جو بےہودگی میں، یلعبون کھیل کود کر رہے ہیں، نکمہ فضولیات لغویات میں لگے ہوئے ہیں، کھیل کود کر رہے، معنی اس دنیا میں کسی مقصد با مقصد کام میں اپنے آپ کو نہیں صرف کر رہے، بلکہ بے مقصد اور لغویات میں اپنے آپ کو لگائے ہوئے ہیں. یوم یدعون الی نار جہنم دعا، یوم یدعون، دعا یدعو کا معنی تو ہوتا ہے پکارنا، بلانا، یہ نہیں کہا کہ یوم یدعون الی نار جہنم. یوم یدعون اگر ہو تو اس کا معنی ہو جائے گا پکارا جائے گا ان کو جہنم کی آگ کی طرف، لیکن یدعون ہے تو اب اس کا معنی کریں گے اس دن دھکیلا جائے گا ان کو جہنم کی آگ کی طرف، دھکیلا جائے گا. یوم، اس دن، یدعون، دھکیلے جائیں گے، الی نار جہنم، جہنم کی آگ کی طرف. دعا، یہ تاکید ہے یدعون کے لیے کہ دھکیلے جائیں گے جہنم کی آگ کی طرف، ایک خاص طریقے سے دھکیلے جائیں گے، اور وہ خاص طریقہ کیسا ہے؟ وہ ہے سورہ رحمان کے اندر، فَيُوْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ، ان کو پکڑا جائے گا سر کے بال کی چوٹیوں سے اور پیروں سے پکڑ کر باندھ دیا جائے گا، پیر سر کی چوٹیوں کے ساتھ باندھ دیے جائیں گے، اور پھر اس طرح سے ان کو جہنم کی طرف ڈنڈے مارتے ہوئے لے جائیں گے. یقال، اس وقت کہا جائے گا، کیا کہا جائے گا؟ ہادہ النار التی، یہ ہے وہ دوزخ، التی کنتم بہا تکذبون،
جس کا تم مذاق اڑایا کرتے تھے، جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے، اب تم بتاؤ، دنیا میں تم جھٹلاتے تھے، تم کہتے تھے کوئی قیامت قائم نہیں آئے گی، تم کہتے تھے پیغمبر کی بات کو یہ ویسی ہی بات ہے، یہ سحر ہے، یہ جادوگر جادو ہے، افسحر ھذا، اب بتاؤ یہ جو جہنم تمہیں نظر آ رہی ہے یہ کوئی تمہارے آنکھوں پر نظر بندی تو نہیں ہو گئی ہے؟ وہاں نبی کے معجزے دیکھ کر تم کہتے تھے یہ کیا ہے، بولو یہ جادو ہو گیا ہے، اگر مطالبہ تم لوگوں نے کیا تھا کہ نبی آسمان پر چڑھ کر دکھائے تو ہم ایمان لائیں گے، اگر نبی آسمان پر چڑھے گا بھی نا تب بھی نہیں لائیں گے، جب تک نبی لکھوا کر نہ لائے کہ یہ اللہ کی طرف سے ابو جہل کے نام، یہ اللہ کی طرف سے ابو لہب کے نام، یہ اللہ کی طرف سے فلاں کے نام، پھر بھی کہیں گے کہ او ہو یہ تو محمد کا جادو پہلے زمین پر چلتا تھا، اب تو آسمان پر بھی چل گیا، چاند کے دو ٹکڑے بھی کر دیے، پھر بھی کہنے لگے کہ جناب یہ جادو ہے، پہلے اس کا جادو زمینوں پر چلتا تھا، اب اس کا جادو اتنا بڑا ہو گیا آسمان پر بھی چل گیا، تو اب جہنم جب سامنے لائی جائے گی تو پھر کہا جائے گا ان سے ذرا پوچھئے، پوچھو ان سے افسحر ھذا، یہ جادو ہے؟ ارے نہیں سمجھے، یہ کیا ہے، بتاؤ ذرا یہ جادو ہے جو جہنم تمہیں دہکتی ہوئی نظر آ رہی ہے، یہ کوئی آنکھوں پر نظر بندی تو نہیں کی نبی نے کسی نے، یہ ہے استہزاء، مذاق اڑاتے ہوئے پوچھنا، استہزاء کرتے ہوئے، اللہ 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 اللہ، ام انتم لا تبصرون، یا تم دیکھ نہیں رہے ہو، یا حقیقت ہے اور تمہیں نظر نہیں آ رہا، بھائی بات یہی ہے، اس دنیا کے اندر بھی معجزہ ہے نبی کا، نبی کا معجزہ ہے اور نبی کا ایک مقام ہے، لیکن تم اسے دیکھ نہیں رہے ہو، جس طرح سے آخرت میں جہنم کو تم نہیں دیکھ پاؤ گے نا، افسحر ھذا، بتاؤ یہ سحر ہے، یہ جادو ہے، ام انتم لا تبصرون، تو دو معنی میں نے اس کے کیے ہیں، ایک معنی تو یہ کہ یہ جہنم جو تم دیکھ رہے ہیں یہ جادو ہے، یا ام انتم لا تبصرون، یہ تم نہیں دیکھ رہے ہو، نمبر دو، دوسرا معنی، یہ جو نبی کو ہم نے وحی دی ہے اس دنیا کے اندر، کیا یہ جادو ہے؟ ام انتم لا تبصرون، یا تم بصیرت نہیں رکھتے، نہیں سمجھا، کیا نہیں رکھتے، ہاں تمہارے اندر سمجھنے کی صلاحیت ہی نہیں ہے، کیا معاملہ ہے ذرا بتاؤ تو صحیح، کیا یہ جادو ہے؟ نہیں، پہلی شک جادواری تو نہیں ہو سکتی، پھر طے شدہ ہے کہ دوسری بات ہے، تمہارے اندر عقل ہی نہیں ہے، بصیرت ہی نہیں ہے کہ تم نبی کی بات کو سمجھ سکو، نبی کی بات بھی مؤثر جب ہوتی ہے کہ جب سامنے والے میں صلاحیت موجود ہو، بارش اللہ کی رحمت ہے وہ برستی ہے، وہ برستی ہے، وہی بارش جو ہے برستی ہے زمین کے ایک حصے پر، وہاں سے سبزہ اگتا ہے، ایک دوسرے حصے پر برستی ہے، وہاں حوض و تالاب بن جاتے ہیں، اور حوض و تالاب بن کر اس بارش کو اپنے پاس محفوظ کر لیتے ہیں، پھر لوگ وہاں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اور تیسرا حصہ زمین کا وہ ہوتا ہے جو بنجر ہوتا ہے، نہ وہ اپنے پاس پانی جمع کر سکتا ہے اور نہ وہ کچھ اگا سکتا ہے، چٹیل میدان، چٹیل چٹانے، سخت چٹانے، اس پر تو بارش کا کوئی فائدہ نہیں، اس کا یہ معنی تو نہیں ہے کہ بارش رحمت نہیں ہے، ارے بارش رحمت تو ہے، لیکن اس چٹان کے اندر اس رحمت کو قبول کرنے کی صلاحیت، سمجھے بھائی، یہ ہے مسئلہ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نکلے اپنی رعایا کی تفتیش و تحقیق کرنے کے لیے، رات کو نکلا کرتے تھے، ایک گھر کے پاس سے گزرے تو کوئی قرآن پڑھ رہا تھا اور سورۃ طور کی ابتدائی آیات کی تلاوت کر رہا تھا، اس زمانے میں گھر بھی چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے اور گھروں کے اندر سے قرآن کی تلاوت کی آواز بھی آیا کرتی تھی، آپ گھر کے پاس سے گزریں گے تو آپ کو کوئی نہ کوئی پڑھتا ہوا صبح صبح گھر میں پڑھنے کی آواز آپ کو آئے گی، اللہ اکبر اللہ اکبر، ہوش سنبھالا، گزر گئی زندگی، آج تک ہم نے یہ منظر کسی گھر سے صبح گزرتے ہوئے نہیں سنا کہ کوئی تلاوت کی آواز آئی ہو، سمجھو شور شرابے کی تو آواز آ رہی ہوتی ہے، سکوت اور سناٹا سونے کا تو ہوتا ہے، لیکن قرآن کی آواز صبح نہیں آتی گھر سے، صبح نہیں آتی، سورہ یاسین پڑھا کرو صبح صبح، رات کو بھی پڑھا کرو، علماء نے لکھا ہے کہ سورہ یاسین ایک مرتبہ
صبح کو پڑھنا صبح کو پڑھنا یہ جو ہے آپ کی حاجات اور ضروریات کو پورا کرنے کا بہترین مجرب اور مؤثر وظیفہ ہے سورہ یاسین کو صبح کا پڑھنا جس نے سورہ یاسین پڑھی اللہ کہہ رہا ہے میں اس کے لیے کافی ہو جاؤں اونچی آواز سے پڑھو زور زور سے گھر میں پڑھو جنات بھاگیں گے شیطان بھاگیں گے اونتے ہوئے نہ پڑھو زور زور سے پڑھو اور رات کو گھر میں سورہ یاسین پڑھو گے رات کو تو رات کو پڑھنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ تبارک تعالیٰ مصائب مشکلات پریشانیاں اللہ دور کرے صبح کا پڑھنا یہ رحمتوں کو کھینچتا ہے اور رات کا پڑھنا مصائب کو بھگاتا ہے یہ دونوں چیزیں ہماری ضرورت ہے تو صبح کو بھی پڑھا کرو اس نیت سے کہ اس کی خیر اس کی برکت سے مال میں فراوانی چیزوں کا حصول صحت کا حصول دنیا کی نیک چیزوں کا حاصل آج ہو جانا یہ حصول ہے لینا ہے اور رات کو پڑھنا ہے اس کا مطلب گھر سے مصائب کو دفع کرنا ہے نکالنا ہے تو یہ دونوں وقتوں میں پڑھا کرو سورہ یاسین کوئی بہت بڑی نہیں ہے سب کو بٹھا کے پڑھا کرو عرض یہ کر رہا تھا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلاوت کر رہے اور کوئی گزر رہے تھے ایک شخص تلاوت کر رہا تھا گھر سے آواز آئی تو جب اس نے پڑھا ان عذاب ربک لواقع بے شک تیرے رب کا عذاب واقع ہونے والا ہے ما لہو من دافع اس کو کوئی نہیں روک سکتا کب یوم تمور السماء مورا جس دن آسمان پھٹ پڑیں گے ریزہ ریزہ ہو کر وہ تسیر الجبال سیرا اور پہاڑ ذرے ذرے ہو کر اڑ جائیں گے فویل یومئذ للمکذبین اس دن تباہی ہے ہلاکت ہے جو اٹھانے والوں کے لیے الذین ہم فی خوض یلعبون جو آج دنیا میں کھیل مستی میں موج مستی کر رہے ہیں یوم یدعون الی نار جہنم دعا جس دن ہم انہیں کھینچ کر دھکیلے کر لے جائیں گے جہنم کی طرف کہاں جائے گا یہ ہے وہ جہنم بتاؤ یہ کوئی جادو ہے یا مذاق ہے یا تم نہیں دیکھ رہے یہ آیات سن پر اتنا گہرا اثر ہوا ایک مہینے تک بیمار پڑ گئے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مہینے تک بیمار پڑ گئے لوگ عیادت کے لیے آتے طبیب ڈاکٹر لے کے آتے حضرت بتائیے ہم علاج کے لیے تیار ہیں کیا مسئلہ ہو گیا ہے بتائیے کون بتائے حضرت عمر کا مسئلہ کیا ہے حضرت عمر کا مسئلہ خوف الہی سے اللہ کے عذاب سے ڈر اتنا چھا گیا ہے اتنا چھا گیا سمجھے بھائی اللہ اکبر اسلوہا فاصبروا او لا تصبروا اسلوہا اچھا بھائی صبر کرو صبر کرو اسلوہا داخل ہو جاؤ اس جہنم میں فاصبروا چاہے تم صبر کرو او لا تصبروا یا صبر نہ کرو سواء علیکم آج واویلا کرنا شور شرابہ کرنا یا صبر کرنا برابر ہی برابر ہے انما تجزون ما کنتم تعملون بے شک تمہیں بدلہ دیا جائے گا جو اعمال تم کیا کرتے تھے بھائی دنیا میں تو آدمی جب مجرم کو سزا پڑتی ہے تو شور کرتا ہے شرابہ کرتا ہے ہنگامہ کرتا ہے چیختا ہے کبھی کبھی سزا دینے والے کو رحم آ جاتا ہے ان کی چیخوں کی وجہ سے اور کبھی کبھی سزا دینے والا کہتا ہے کہ لوگ سن لیں گے چھوڑو یار جان چھوڑو وہ چھوڑ دیتا ہے اب فرمایا آخرت میں فاصبروا او لا تصبروا چاہے چیخو یا نہ چیخو اب عذاب سے خلاصی نہیں ملے گی وہاں تمہاری چیخ کو کوئی نہیں سنے گا جب بات جہنم کی آئی تو جنت کی بھی سن لے ان المتقین فی جنات و نعیم بے شک متقی لوگ فی جنات باغات میں ہوں گے و نعیم اور آرام کی جگہ میں ہوں گے فاکہین بما آتاہم فاکہین لطف اندوز ہو رہے ہوں گے فاکہین مزے لے رہے ہوں گے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے بما آتا ہوں اس چیز کے ذریعے سے جو ہم نے جو عطا کیا ہے ان کو ربہم ان کے رب نے جو کچھ ان کو عطا کیا ہے اس کے ذریعے سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے اور مزید کیا فائدہ ہوگا وَوَقَاهُمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ اور ان کو بچائے گا ربہم ان کا رب عذاب الجحیم دوزخ کے عذاب سے ان کو اللہ بچا لے گا تو چیزوں کا مل جانا بھی بڑی نعمت اور عذاب سے بچ جانا بھی کیا ہے بڑی نعمت آ گئی ہے جی آپ رات کو کہیں چلے نکلے گھر سے باہر نکلے فائرنگ ہو گئی اور شدید ترین حالات ہو گئے یا اللہ مجھے کھانا نہیں چاہیے مجھے کوئی امن مل جائے نہیں سمجھے کیا مل جائے
ان المتقین فی جنات معین، جو لوگ یہ بھی سن لو متقی باغات میں ہوں گے اور نعمتوں میں ہوں گے، فاکہین ما آتاهم ربهم، ان کے رب نے جو ان کو دیا ہے وہ جناب لطف اندوز ہو رہے ہوں گے، ووقاهم ربهم عذاب الجحیم، اور ان کا رب ان کو عذاب جحیم سے بچائے گا. یہ لفظ رب دوبارہ آیا ہے مزے مزے کے لیے، لذت کے لیے، لذت کے لیے. دیکھو فاکہین مما آتاهم ربهم، ان کو ان کا رب عطا کرے گا، اور اگر اتنا کہہ دیا جاتا کہ ووقاهم عذاب الجحیم، ان کو وہ بچائے گا جہنم کے عذاب سے، نہیں لفظ رب دوبارہ دہرایا ہیں، ووقاهم ربهم عذاب الجحیم، ارے ان کا رب ان کو عذاب جحیم سے بچائے گا. کہا جائے گا کلو اشربو، کھاؤ پیو مزے کرو، ہنی ام بما کنتم تعملون، مزے سے بسبب ان اعمال کے جو تم کیا کرتے تھے. متقین علی سرر مصفوفہ، اور ٹیک لگائے بیٹھے ہوئے ہوں گے، علی سرر ہیں تکیوں پر، مصفوفہ ہیں مصفوفہ وہ صف سے ہے، قطار اندر قطار تکیے لگے ہوئے ہوں گے ہیں. اور مزید کیا ہوگا، وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، اور ہم ان کی شادیاں کرا دیں گے، بِحُورٍ عِينٍ موٹی موٹی آنکھوں والی حوروں سے. حورا کی جمع ہے حور، حور حورا کی جمع ہے، سمجھو بھائی، معنی یہ ہے کہ ایسی حور جس کی آنکھیں نمبر ایک تو موٹی ہوں گی، اور نمبر دو آنکھ کی سیاہی انتہائی سیاہ، اور نمبر تین آنکھ کی سفیدی انتہائی سفید. آنکھ کا موٹا ہونا اور سیاہی کا سیاہ ہونا اور سفیدی کا سفید ہونا، یہ آنکھ کے حسن کی کیا ہے، اور بولو بھائی نشانی ہے، ٹھیک ہے. تو دنیا کی عورتیں بھی ساتھ ہوں گی، یہ پریشان نہ ہوں، یہ بھی اگر نیک اعمال ان کے بھی ہوئے تو یہ بھی انشاءاللہ ساتھ ہی جائیں گی، ایسا نہ ہو کہ یہ کہے کہ مجھے چھوڑ کے چلا جائے گا، نہیں ساتھ ہی جائے گی، یہ بھی محنت کرے، یہ بھی آگے آ رہا ہے، آگے آ رہا ہے. یہ دنیا والیوں کے لیے کتنی تسلی آ گئی ہے. والذین آمنوا، اور فرمایا کہ وہ لوگ جو ایمان لائے، واتبعتهم ذریتهم، اور ان کی اولادیں اور ان کے گھر والے، ان کی ذریات، ان کی ازواج اور ان کی بیویاں، جنہوں نے ان کی اتباع کی. ایک آدمی جنت میں چلا گیا بلند مقام پر، اس کو کیا مل گیا، متقین علی سرر مصفوفہ، تکیہ لگائے ہوئے، ٹیک لگائے ہوئے مزے سے بیٹھے گا، اور کیا ملے گا، وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، جنت کی حور سے اس کے نکاح ہو جائیں گے. اور مزید کیا ہوگا، وَالَّذِينَ آمَنُوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے نا، یہ جو اوپر جنت میں گیا ہے، وَاتَّبَعْتُهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ، ان کی ذریت جو کم درجے کے لوگ تھے لیکن تھے جنت میں، جنت میں داخل ہو گئے تھے لیکن کم درجے کے تھے، وہ کون تھے، اس کے بیٹے، اس کی بیوی، اس کی اولادیں، وہ الْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ، اللہ کہہ رہا ہے ہم ملا دیں گے ان کی اولادوں کو ان کے ساتھ ملا دیں گے. ہم نیچے والوں کو بھی کیا کر دیں گے، اوپر لے جائیں گے. جاؤ بیوی نیچے آ گئی، شوہر صاحب اوپر چلے گئے، بیوی کا وہ مقام تھا نہیں لیکن شوہر کی برکت سے یہ بھی کیا ہو جائے گی، اوپر چلی جائے گی. ارے سمجھا نہیں سمجھا، ہاں تو شوہر کی برکتیں مان لیا کرو نا، اس دنیا میں بھی مانا کرو، آخرت میں بھی تمہیں شوہر کی برکتیں ملے گی. اپنی برکتیں نہیں جتلایا کرو بڑوں کے سامنے، شوہر کی برکت ہوتی ہے، اس برکت سے تم جنت میں بھی جاؤ گی اور اس برکت سے تمہارا مقام بھی بلند ہوگا. اور مزے کی بات اگلی دیکھو، وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ، اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم ان کے اعمال میں سے کوئی کمی نہیں کریں گے. بیوی کا عمل اگرچہ اتنا نہیں تھا، بیٹے کا عمل اتنا نہیں تھا جتنا کہ باپ کا تھا، لیکن بہرحال باپ کے ساتھ اس کو جوڑ دیا جائے گا اور شوہر کے ساتھ بیوی کو جوڑ دیا جائے گا، عمل میں ہم کمی نہیں کریں گے. کل امرئ بما کسب رہین، البتہ یہ ہے کہ جنت میں جانے کے لیے جو شرط ہے وہ کیا ہے، وہ ہے ایمان. ہر آدمی، کل امرئ، ہر آدمی بما کسب، جو اس نے کیا ہے اس کے بدلے میں وہ جزا پائے گا. رہین مرہون کے معنی میں ہے، وہ گروی رکھا جائے گا جو کچھ اس نے عمل کیا ہے اس کے بدلے میں. وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ، اب سب مل گئے نا آپس میں، بیویاں بھی آ گئی ہیں، بچے بھی آ گئے ہیں، ابا بھی آ گئے، دادا بھی آ گئے، سب ایک ساتھ آ گئے، اب کیا کریں گے، اب دیکھو کیا مزے کریں گے سارے ایک جگہ بیٹھ کر، پکنک پارٹی بنائیں گے کیسے. وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ، اور مزید اور ہم ان کو پھل دیں گے،
جی مزید ہم ان کو پھل دیں گے. پیچھے تو کہا تھا نا کلو وشربو ہنی ان, تم کھاؤ پیو. اب نئے مہمان بھی آگے, نیچے والے بھی. اللہ کہہ رہا ہے چلو. وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ, اور ہم ان کو لگاتار اور پھل دیں گے. وَلَحْمِ طَيْرٍ, اور پرندوں کے گوشت, بٹیروں کے گوشت بھی ہم دیں گے. مِمَّا يَشْتَهُونَ, جو وہ چاہیں گے. جو کیا کریں گے؟ چاہیں گے. نہیں بند کر دے یار, بند کر دے. يَتَنَازَعُونَ فِيهَا كَأْسًا لَا لَغْوٌ فِيهَا وَلَا تَأْثِيمٌ. يَتَنَازَعُونَ, اب یہ کیا کریں گے؟ اب یہ جناب بیوی شوہر سے, شوہر بیوی سے, باپ بیٹے سے, بیٹا باپ سے چھینا جھپٹی کریں گے. چھینا جھپٹی, چھینا جھپٹی کیا ہوتا ہے؟ جب دو چار چھ دوست پچاس مل کر اپنے پاس بیٹھتے ہیں نا ایک جگہ پر, تو مزے لے کے بیٹھتے ہیں, خوش ہو کے بیٹھتے ہیں. ایک نے اپنا پیالہ جلدی ختم کر لیا, دوسرے سے چھین لیا, اس نے اس کا ختم کر کے تیسرے سے چھین لیا. اب یہ چھیننا نفرت کا نہیں ہوتا, یہ مزے کا ہوتا ہے. سمجھو بھائی, حور کہے گی میں اس کا جھوٹا پیوں گی, دنیا والی کہے گی تو کیوں پیے گی, میں اس کا جھوٹا پیوں گی, تو کہاں سے آ گئی ہے, تو تو آج دو دو دن, دو دن اور دو راتیں تجھے ہوئی ہے, دو اور دو چار دن ہوئے, اب میں تو دنیا سے زندگی گزارتی آ رہی ہوں اس کے ساتھ. ٹھیک ہے بھیا, تو پی لے, تو پی لے, تو راضی ہو جا. یہ غالب آ جائے گی, یہ چھین لے گی اس سے. یہ ہے یہ تنازعونا, آپس میں کیا کریں گے؟ چھینا جھپٹی کریں گے. ارے نہیں سمجھے, کیا کریں گے؟ چھینا جبٹی. فی ہاؤس, جنت میں کاسن ہیں, گلاس جو ہوں گے شراب کے, ان میں چھینا جبٹی کریں گے. لا لغون فی ہا ولا تاسیم, لیکن بتا دیا یہ چھینا جبٹی کرنے کے بعد غصہ نہیں آئے گا, کوئی بک بک نہیں کرے گا. ولا تاسیم, نہ کوئی گناہ کی بات کرے گا. یہ چھینا جبٹی کس کا ہوگا؟ یہ مزے کا ہوگا, مزے کا ہوگا, جیسے ایک دوسرے سے دوست و احباب چھین کے کھاتے ہیں. جی یہ ہے. چلو جی کھا لیا, اس کے بعد کیا ہوگا؟ وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانُ لَهُمْ, اور ان کے پاس پھر رہے ہوں گے اور طواف کر رہے ہوں گے, پھر رہے ہوں گے ان کے پاس. غِلْمَانٌ, چھوٹے چھوٹے جنت کے بچے. لَهُمْ, ان کے بچے. ہیں کَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونٌ, اتنے خوبصورت, اتنے خوبصورت جیسے کہ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونٌ, جیسے کہ کیا ہیں؟ موتی ہیں. مَكْنُونٌ, چھپے ہوئے, چھپے ہوئے موتی, اوپر کوئی گرد و غبار نہیں لگا ہوا, اتنے صاف ستھرے ہو گئے. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ, اور بعض بعض کے آمنے سامنے آ کر ایک دوسرے سے يَتَسَاءَلُونَ, کیا کریں گے؟ سوال پوچھیں گے, حال احوال پوچھیں گے. شوہر بیوی سے پوچھے گا, بیوی شوہر سے پوچھے گی, ماں باپ اپنی اولاد سے, اولادیں اپنے ماں باپ سے پوچھیں گے. کیا پوچھیں گے؟ قَالُوا إِنَّا كُنَّا مِن قَبْلُ فِي قَالُوا إِنَّا كُنَّا قَبْلُ فِي أَهْلِنَا مُشْفِقِينَ, گفتگو کے درمیان میں یہ کہیں گے, إِنَّا كُنَّا, بے شک ہم لوگ, من قبل, انا کننا قبل, اس سے پہلے, کس سے پہلے؟ یہ جنت میں آنے سے پہلے. فی اہلنا, ہم اپنے گھر والوں میں جب ہوا کرتے تھے. مشفقین, ہم ڈرا کرتے تھے جہنم سے. کس سے؟ جہنم کے عذاب سے, اللہ کے عذاب سے ڈرتے تھے. تو پھر کیا ہوا؟ فمن اللہ علینا, اللہ نے ہمارے اوپر احسان فرمایا. فوقانا عذاب السموم, اللہ پاک نے ہمیں بچا لیا عذاب السموم, لو کے عذاب سے. سموم کہتے ہیں گرمی کی تیز لو جو چلتی ہے نا, اس کو کہتے ہیں سموم. سموم کی عذاب سے, گرم ہوا کے عذاب سے. انا کنا من قبل ندعو, بے شک اس سے پہلے. انا کنا, بے شک اس سے پہلے. من قبل, آج یہاں آنے سے پہلے. ندعوہ, ہم اللہ ہی کو پکارتے تھے. ندعوہ کا معنی کیا ہے؟ ہم اللہ ہی کو پکارتے تھے. انہو, بے شک وہ اللہ, ہو البر, وہ کیا ہے؟ نیکی کرنے والا ہے, احسان کرنے والا ہے. الرحیم, مہربان ہے. فذکر فما انت بنعمت ربک, یہ جنت اور جہنم کا بیان ہو گیا پہلے حصے میں, اب دوسرا آ رہا ہے حصہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے متعلق جو شکوک شبہات ہیں ان کو دور کیا جا رہا ہے. فذکر, اے پیغمبر آپ سناتے رہیے, آپ نصیحت کرتے رہیے. آپ کا کام کیا ہے؟ نصیحت کرنا. فما انت بنعمت ربک, ارے ساری دنیا آپ کو مجنون اور پاگل اور دیوانہ کہے, آپ اپنے رب کی نعمت سے بھی کاہن, نہ تو آپ کاہن ہیں ولا مجنون, اور نہ ہی آپ مجنون ہیں. کائن کس کو کہتے ہیں؟ کائن اس کو کہتے ہیں کہ جس کو جن کوئی ایک خبر بتاتا ہے اور وہ اس ایک خبر کے ساتھ چار اور جوڑتا ہے اور پھر وہ لوگوں کو گمراہ کرتا ہے.
ارے بات سمجھے نہیں سمجھے وہ کوئی جن آ کے اس کو کیا کرتا ہے ایک خبر بتاتا ہے اور اس ایک خبر کے ساتھ کیا چار چھ خبریں اور لگاتا ہے اس کو کہتے ہیں کاہن ہیں غیب کی خبریں بتانے والا وہ ہمارے ایک جاننے والے تھے اللہ نے اس کو تبلیغ میں لگا دیا میں نے پوچھا بھائی کیا کرتے تھے تم کہنے لگا میں تو کاہن تھا اور کاہن کیا کرتا تھا کہتے تھے ہمارے پاس ایک طوطا ہوتا تھا اور اس سے ہم جناب فال نکالتے تھے اس سے ہم قسمت بتاتے تھے کہنے لگا میں بیٹھتا تھا شیر شاہ میں میرا ایک دوست تھا وہ بیٹھتا تھا کرنگی میں ٹھیک ہے جی اب میرے پاس جتنے بھی آئے نا تو میں بھیجوں اس کرنگی والے کے پاس اور اس سے پہلے حال احوال میں پوچھ لیتا تھا کہ بھائی تمہارے کتنے بھائی ہیں اتنے بھائی ہیں کیا مسئلہ ہے یہ مسئلہ ہے یہ مسئلہ ہے یہ مسئلہ ہے سارے مسئلے پوچھ لیتا پھر اسے کہتا تو کرنگی میں فلاں جگہ پر چلے جاؤ ایک بزرگ ہے وہ وہاں بیٹھتا ہے سنتا نہیں ہے کسی کی بات میرا نہیں بتانا اس کو کہ انہوں نے بھیجا ہے خبردار میرا نہیں بتانا میرا بتاؤ گے تو مجھے پھر گالیاں دیتا ہے ناراض ہوتا ہے بس تم جا کے اس سے اپنا علاج کراؤ علاج ہو ٹھیک ہے جی وہ چلا گیا جیسے ہی دروازے کے اندر سے داخل ہوا اچھا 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 آپ کا یہ نام ہے نا ہاں جی یہی نام ہے چار بھائی ہیں نا آپ لوگ ہاں چار بھائی ہیں اور تمہارے گھر میں سین میں ایک درخت بھی ہے نا ہاں وہ درخت بھی ہے اچھا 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 تمہارا کاروبار چار سال سے خراب ہو رہا ہے نا جی ہاں چار سال سے خراب وہ سمجھتا ہے کہ یہ پہنچی ہوئی سرکار ہے جب کہ پہلے سے وہاں سے ساری معلومات آ چکی ہیں وہ کہتا ہے اس کے پاس جو آتا وہ ساری ڈیٹیل اس سے لے کے پھر وہ مجھے ڈیٹیل فارورڈ کرتا اور کہتا ہے آ رہا ہے سمجھو بھائی مچھلی آ رہی ہے شکار کرنا ہے آپ نے اور جو شکار میں حاصل ہوگا آدھا آدھا کریں گے اس کو کہتے ہیں دنیا میں کھانے کی ڈھنگ تبلیغ والوں نے پکڑ لیا تبلیغ والوں نے ایسوں کو بھی رائے راست پر لگا دیا ہدایت پر لگا دیا پتہ یہ چلا کہ امت میں صلاحیت ہے ان کو رائے راست پر لگانے کی محنت کرو غریق رحمت فرمائے اللہ پاک اس کو انتقال ہو گیا پانچ چھ آٹھ مہینے ہو گئے بیچارے کا انتقال ہوا بہت شاندار تبلیغی تھا باہر کے سفر بھی اس کے ہوئے ہوئے تھے لیکن ابتدا یہ تھی سمجھو بھائی تو یہ ہوتا ہے کیا ہوتا ہے کاہن ہوتا ہے کائن ہوتا ہے نہ اپنے عقیدے خراب کرو نظریے خراب کرو جی مول صاحب یہ چیز گم ہو گئی ہے کوئی استخارہ ہو سکتا ہے کہ گم ہو گئے کہاں گئی ہے یا خدا یا یہ استخارہ کر کے تو ہم نہیں بتا سکتے سمجھو بھائی بتا بھی دیں گے تو ہمیں اس میں سے کیا ملے گا نہیں ملے آپ کو دعائیں ملیں گی بس آپ کو کیا ملیں گی دعائیں ملیں گی امام علی رحمتہ اللہ کے پاس ایک آدمی آیا جی میرے پیسے گم ہو گئے کوئی وظیفہ بتائیے میں کیا کروں امام صاحب نے فرمایا دور کا اتما صلاۃ الحاجت پڑھو لمبی قرات کرو اس وقت تک نہیں چھوڑنی ہے جب تک یاد نہ آ جائے لگا مسکین پڑھتا رہا ایک دو نفل پڑھے پھر دو نفل پڑھے پھر یاد آ گیا تو صبح آیا کہا حضرت آپ نے شاندار وظیفہ بتایا کام تو ہو گیا میرا خزانہ مجھے مل گیا کہا بھیا مسئلہ یہ ہے کہ وہ شیطان بھلا دیتا ہے آدمی کو اور جب لمبی لمبی نماز پڑھ رہا تھا نا شیطان نہیں چاہ رہا تھا کہ مزید نماز پڑھے اس لیے شیطان نے تجھے یاد دلایا کہ بھائی وہ رکھے ہوئے اور جا کے خزانہ نکال چھوڑ نماز چل سمجھو بھائی ہاں تو نمازوں کے پیچھے لگ گئے تو یہ اصل میں شیطان پر غلاتا ہے گمراہ کرتا ہے ایسے لوگوں کے پاس لے کے جاتا ہے جو ہمارا ایمان عقیدہ خراب کرے چلو ام یقولون شاعر نتربص کیا یہ شاعر ہے ام یقولون یہ لوگ کہتے ہیں شاعر یہ خیالی باتیں کرتا ہے یہ خیالی پلاؤ پکاتا ہے خیالی پلاؤ پکاتا ہے نتربص ہم اس کا انتظار کرتے ہیں ریب المنون ہم اس کی موت کا انتظار کرتے ہیں شبہ کرتے ہیں کہ موت اس کی آ جائے گی قل کہہ دیجیے تربصو انتظار کرو فإنی معکم من المتربصین میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں ام تامرهم احلامهم بهذا کیا عجیب باتیں ہیں یہ کیسا رد کیا گیا ہے مشرکین کے نظریات پر ام تامرهم احلامهم بهذا یہ جو تم نبی کی مخالفت کرتے ہو نا کیا تمہیں تمہاری عقلیں اس کا حکم دیتی ہیں ام تامرهم کیا انہیں حکم دیتی ہیں احلامهم احلام کا معنی کیا ہے عقلیں حلم کی جمع ہے اقلام احلام کیا ان کی عقلیں حکم دیتی ہیں ان کی ام ہم قوم طاغون یا یہ خود ہی سرکش بنے بیٹھے ہیں ام یقولون تقو
تقولا، کیا یہ یہ کہتے ہیں کہ تقولا اپنی طرف سے گڑ لیا ہے؟ ارے نہیں، ولا یومنون، یہ ضد لوگ ہیں، ایمان نہیں لاتے. اچھا اگر گڑ لیا تو پھر فلیاتو بحدیث مثلی ان کانوا صادقین، اس طرح کی ایک مثل لے کے آؤ اگر یہ سچے ہیں. ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، ام خلقوا، کیا یہ پیدا کیے گئے؟ ام خلقوا من غیر شیء، کیا از خود پیدا ہو گئے بغیر کسی پیدا کرنے والے کے؟ ام هم الخالقون، یہ خود اپنے آپ کو پیدا کرنے والے ہیں، نہ تو بغیر کسی کے پیدا کرنے پیدا ہو گئے اور نہ ہی یہ اپنے آپ کو از خود پیدا کرنے والے. ام خلق السماوات والارض، کیا بلا انہوں نے آسمانوں اور زمینوں کو بنایا؟ نہیں بنایا. بل لا یوقنون، یہ تو انکاری ہیں، اللہ کی توحید کے انکاری ہیں، محمد رسول اللہ کی رسالت کے انکاری ہیں. ام عندهم خزائن ربک، کیا تیرے رب کی رحمت کے خزانے ان کے پاس ہیں کہ جس کو چاہے نبی بنائیں؟ کہتے ہیں نبی مان لیں گے، لیکن آپ غریب نبی کیوں آئے؟ ام هم المسیطرون، یا یہ ہے کہ وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت کے داروغے بنے ہوئے ہیں، جس کو چاہیں رحمت عطا کریں. ام لہم سلم، یا یہ ناراض ہوتے ہیں کہ آپ کو کیوں رسول بنایا ہے؟ تو آپ ان سے کہیے ام لہم سلم، کیا تمہارے پاس کوئی سیڑھی ہے؟ تو پھر کیا کریں؟ یستمعون فیہ، اگر وہ سیڑھی ہے تو سیڑھی پر چڑھ کر آسمان کی باتیں جا کے سنو، فرشتوں کی باتیں سنو. فلیأت مستمعهم بسلطان مبین، اور وہ چڑھ کر جا کے اوپر سے سیڑھی سے چڑھ کر آسمان سے باتیں سن کر آئے، اور پھر وہاں سے آ کر وہ کوئی بڑے قوانین لے کر آئے کہ یہ جو محمد پر نازل ہوا ہے یہ صحیح نہیں ہے، اور جو میں لے کر آیا ہوں آسمان سے یہ صحیح ہے. ام لہ، اب یہ توحید کے متعلق کچھ باتیں آئیں. ام لہم البنا، ام لہ البنات، کیا یہ اپنے لیے بیٹیاں؟ ہاں ولکم، ام لہ البنات، کیا اللہ کے لیے بیٹیاں؟ ولکم البنون، اور تمہارے لیے بیٹے؟ یہ کہتے ہیں ملائکہ اللہ کی کیا ہیں؟ بیٹیاں ہیں نا، آگے آئے گا اگلی صورت میں. تو ملائکہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، تو اللہ کے لیے بیٹیاں تصور کرتے ہو اور اپنے لیے بیٹے تصور کرتے ہو. ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون، یا کیا آپ ان سے کوئی اجر مانگتے ہیں تبلیغ پر؟ فهم من مغرم مثقلون، کہ اس تاوان میں یہ بوجھل ہو رہے ہوں. مغرم تاوان، مثقلون بوجھل ہو رہے ہوں. کہتے ہیں نہیں یار، ہم نہیں ادا کر سکتے، ہم فیس نہیں بھر سکتے. بھائی آپ کی فری میں ہمیں سمجھانا ہے تو سمجھاؤ، فیس چیز ہم نہیں دے سکتے. کیا کوئی نبی فیس مانگتا ہے تم سے؟ ام عندهم الغیب فهم یکتبون، کیا ان کے پاس کوئی غیب کی بات ہے؟ فهم یکتبون، اور یہ وہم یکتبون، اور یہ اس کی حفاظت میں لکھ رہے ہیں غیب کی باتیں. کیا لوہے محفوظ سے نوٹ کر لیے انہوں نے کہ جناب قیامت کب آئے گی، عذاب کب آئے گا، اور یہ عذاب سے بچ سکیں گے؟ ام یریدون کیدا، یا یہ ہے کہ جناب وہ کیا کرتے ہیں؟ یریدون، ارادہ رکھتے ہیں کیدن، تدبیر کا، نبی کو تباہ کرنے اور ہلاک کرنے کی تدبیر کا ارادہ کرتے ہیں. فالذین کفروا هم المکیدون، اور جو لوگ قید کرتے ہیں، مکر اور فریب کرتے ہیں، وہی حقیقت میں داؤ میں پڑے، ان کا قید اور مکر واپس ان پر لوٹتا ہے. ام لہم الہ غیر اللہ، کیا اللہ کے سوا کوئی اور معبود ہے؟ سبحان اللہ عما یشرکون، اللہ تبارک تعالی سبحان اللہ بلند والا ہے ان تمام چیزوں سے جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں. وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِنَ السَّمَاءِ، اور اگر یہ دیکھ لیں آسمان سے، کِسْفًا مِنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا، آسمان سے ایک عذاب کا ٹکڑا، یَقُولُوا، کہیں گے سَحَابٌ مَرْكُومٌ، یہ بادل آیا ہے. مرکوم بادل آیا ہے، کیسے؟ پانی سے بھرا ہوا بادل آیا ہے. آسمان میں ٹکڑا دیکھتے ہیں تو یہ کہتے ہیں، حالانکہ یہ آسمان میں جو بادل آیا ہے یہ عذاب ہے. یہ کیا ہے؟ عذاب ہے، یہ بارش نہیں ہے. فذرہم، چھوڑ دیجئے، حتی یلاقوا یومہم الذی فیہ یصعقون، یہاں تک کہ یلاقوا، ملیں گے، یومہم، اس دن سے، اس دن میں ان کی ملاقات ہوگی. الذی فیہ یصعقون، جس میں ان کے ہوش اڑ جائیں گے. یصعقون، ہوش اڑ جائیں گے، پاگل ہو جائیں گے. یوم لا یغنی عنہم کیدہم شیئا ولا ہم ینصرون، اس دن فائدہ نہیں دے گی ان کو مکر و فریب. ولا ہم ینصرون، اور نہ ان کی مدد کی جائے گی. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبٍ وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ، اور بے شک وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا
وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ، اس کے علاوہ ایک اور عذاب ان ظالموں کے لیے بھی ہوگا، دنیا میں بھی ہو سکتا ہے، قبر میں بھی ہو سکتا ہے. وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن اکثر لوگ اس عذاب کو نہیں سمجھتے. وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ، آپ اپنے پروردگار کے حکم کا انتظار کیجئے. فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا، بے شک آپ ہماری نگرانی میں ہیں. فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا، بولو آپ ہماری نگرانی میں ہیں، نگرانی میں آپ کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکے گا. وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ، اور اپنے رب کی تسبیح بیان کیجئے. حِينَ تَقُومُ، جب صبح کو آپ اٹھتے ہوں. وَمِنَ اللَّيْلِ، اور رات کو بھی. فَسَبِّحْهُ، اسی کی تسبیح بیان کیجئے. وَإِدْبَارَ النُّجُومِ، اور جب ستارے پیٹھ پھیر کر جا رہے ہوں، مانا ستارے جب غروب ہو رہے ہوں اور صبح کا وقت شروع ہو رہا ہو، تو اس وقت بھی تسبیح بیان کیجئے. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعافية، اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا، اللهم حبب لنا الإيمان وزينه في قلوبنا، اللهم أكرر لنا الكفر والشرك والإسلام، اللهم اجعلنا من الراشدين المهديين، اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا، وصلى الله تعالى على خير خلق محمد صلى الله عليه وسلم.